اے اللہ تبارک و تعالی سبنی مخلوقات جو خالق ہو سڑے تو اسا بھجوں تھا وہ پکارے تو تمونی اچو اسا اگتے تھا ونجو اسا ورنا ہی نہیں تھا اسا رسو ہی کان تھا اسا توجہ ہی نہ تھا لیوں مٹی میں ٹھہل خاک جو پتلو اللہ پاک چوے تو ماں خدا بندہ جو مالک ان کی نافرمانی کرے تو پو بھی مکے رحم تو اچے ان بندے کی نافرمانی کے ماں درگزر تو کیا چو جو اللہ پاک حلیم آ بردبار آ درگزر کندڑ آ تا قرآن مجید کے کھولے ڈسو تو قرآن مجید میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ جو شان کیڈو اتم آئے قرآن مجید میں آیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے تو یا ایہا الناس اے انسانو انتم الفقراء تاں سب فقیر آیو محتاج آیو کھانے میں محتاج پینے میں محتاج سمنے میں محتاج ڈھکنے میں محتاج سردی میں محتاج گرمی میں محتاج ان میں محتاج بخ میں محتاج جوانی میں محتاج گھرواری جو قرآنپ میں محتاج اتھن میں ویڑ میں کھانے میں پین میں سمن میں قرآنپ میں تمام محتاجی کے آخری درجے تے آیا ہو انسان کا ودیک محتاج کوئی نہ تو تھی سکے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو سب کا ودیک تمام محتاج آیا ہو فقیر آیا ہو ہر مسئلے میں ہر گال میں جڑے پاسے دے چھکے ون تو تمہاں کے پانجی محتاجی نظر ایندی اے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو انتم الفقراء الی اللہ اللہ جے اگیا اے اللہ ہوا غنی حمید اللہ جکو ہے وری محتاجن کا دور پوری دنیا کے سبن جکو ہے ہستن کا ودیک غنی ہے حمید ہے اساں محتاجی کے ترے میں آئے ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ بلندن کے عروج تے آئے ترے جڑائے تو اللہ پاک یا ایہا الناس انتم الفقراء تا فقیر آئے ہو محتاج آئے ہو پینا ہو آئے ہو تمہاں کے پنج منٹ مانی نہ ملے تو رڑیوں کندہ ہو پنج منٹ بتے میں سور جے گوری نہ ملے تو رڑیوں کندہ ہو پنج منٹ جگنے تمہاں جی جکو آئے پیشاب بند تھے تو تاں رڑیوں کندہ ہو پنج منٹ جگنے تمہاں کے صبح جو تاں جو اکھوں رکھلن تاں رڑیوں کندہ ہو تو مجھے اکھن کے چھا تھی ہو پنج منٹ جگہ زبان اندالے گالا ہے نہ سکو تو تاں پریشان تھی ہوں تو مکے چھا تھی ہوئی ہو یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ ہو الغنی حمید اے اللہ وا جکو بے پرواہ بادشاہ کالے جکو ہے تو لو کارے ماسو پر ماسو بھی نہ ماسے جی بھی کا ہے حیثیت اساں تو ماسے جی حیثیت بھی نہ پوری دنیا جا انسان مخلوقات گڑجی کرے بھی اساں ایکڑو ماسو نہ تھی سکوں اللہ پاک اساں کے پانچ حیثیت دکھارے تو پانچ حیثیت بدائے تو تمہاں بھلی کروڑن جی گارڈن میں گھومو کروڑن جی ملکت ہو جے ہوئے تدی بتا فقیر آئے ہو پینا ہوا آئے ہو
اولاد جا پیناو صحت جا پیناو اے زندگی جا پیناو ہر لمحے لمحے جا پیناو آیو کیڑو بکھنی وڈو خان ہو جے خانے خان ہو جے ترے وہ اللہ جی طرح تے پیناو آ فرعون ہو مانن کے چوندو تو سبانے میں وزد ہو پر چھا جی کرے جو سجی رات ان فرعون کے خبر ہی تا ما اللہ ہنایا اللہ متھے آ آسمان تے آ اللہ ہوا جن سجی کائنات کے پیدا کیو فرعون چھا کندو سجی رات سجدو کرے دعا گردو تو سائیں ما تو نافرمان آیا پر مخلوق کے چیو آ تو میں وزد ہو باقی شرمندو نہ کجائے پو اللہ تعالیٰ ان فرعون جی دعا جے کرے می وسائے چھڑی دو اجا بادشاہ فرعون جی طاقتور تھی سکن دا نتھا تھی سکن کیڈو بھی وڈو بادشاہ ہو جے فرعون ان سبن کا ودیک جکو ہے طاقتور ہو پر اللہ تبارک و تعالیٰ ان طاقت کے چھا سا ختم کیو پانی سا جڑو وڈو طاقتور اوڑی جکو ہے کمزور شے سا ان کے فنا کیو پانی میں بوڑے ویو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے تو اے انسانو سڈو کرے فرمائے تو اے انسانو تمہاں سب جو سب ولی ہوجن بادشاہ ہوجن تمنگر ہوجن سردار ہوجن امام ہوجن مولوی ہوجن مفتی ہوجن زمیندار ہوجن مزدور ہوجن ہاری ہوجن سید ہوجن مرشد ہوجن مرید ہوجن آل بیت ہوجن پیغمبر ہوجن خلفاء راشدین ہوجن اولی العظم نبی ہوجن ازواج مطہرات چون ہوجن سوا لکھ نبی ہوجن اللہ پاک سبن کے مخاطب کرے چوے تو تاں سب موت آ جائے سبن کے چوے تو اللہ تبارک و تعالی تاں سب موت آ جائے صرف ماں اکیلو ہی جو کوئے طاقتور ترین آیا ماں اکیلو ہی جو کو آئے پاورفل آیا ماں اکیلو ہی تمہاری موتار جن جو حل آیا فانی حیات اساں جی فانی رنگ اساں جو فانی جو کو آئے گوشت اساں جو فانی ہڈا اساں جا فانی اولاد اساں جی فانی والدین اساں جا فانی گھر اساں جا فانی محلات اساں جا فانی بنگلات اساں جو فانی جو ہے گاڑیوں اساں جو فانی اساں جو جو ہے زرو زرو فانی فنا تھن وارو مٹی جی وجن وارو راندو نالو اللہ جو اللہ تبارک و تعالی فرمائے تو انتم الفقراء وہ تمہاں کلندر ہو جو قطب الاقطاب ہو جو غوث العظم ہو جو اولی العظم نبی ہو جو ابراہیم علیہ السلام ہو جے اسماعیل علیہ السلام ہو جے موسیٰ علیہ السلام ہو جے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن ہو جن اللہ تبارک و تعالیٰ سبن جلائے ہکڑے لفظ استعمال کیا یا ایوہ الناس اے انسانو انتم الفقراء الی اللہ تمہاں موتا جائیو بے نیازی تا اللہ جی رسو کا پرواہی کان تھس کہیں بھی مسئلے میں کہیں بھی گال میں جاکوں وٹھی ہی دنیا ٹھئی یا ہن ملتائیں اللہ تبارک و تعالی کہ کو مشورو نہ دعا جاکو ہی زندگی جکو ہے وجود میں آئی ہے مخلوق وجود میں آئی ہے کائنات وجود میں آئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ننڈ جی جھلکی نہ آئی ہے جاکو ہی دنیا وجود میں آئی ہے
ہی سموری دنیا جو ہے چنڈ سج تارا جڑے کھوڑی آیا ہے زمین پھیلیا زمین وچھائی ہوئی ہے آدم علیہ السلام کے پیدا کیا ان وقت کا وٹی ہن محل تائیں اللہ تبارک و تعالی کے انج نہ لگی پانی جو محتاج نہ اسا پنجن پنجن منٹن میں پانی جا محتاج مانی جا محتاج کھانے جا محتاج پیسے جا محتاج رزق جا محتاج ہاں اساں جو ٹکر جو ہے اڑے وڈی طاقتور ہستی سان تھی سکے تو اساں جو نافرمانی کیوں ان ہستی جی جن جے ہتھ میں سب کچھ ہے عزت بھی ان کے ہتھ میں آ ذلت بھی ان کے ہتھ میں بادشاہی بھی ان کے ہتھ میں سب کاروبار بھی ان کے ہتھ میں سب جو ہے زمین میں جے کے ان پوکھجن تھا بے جان شیوں بھی ان کے ہتھ میں ان کے حکم سے جو ہے ان بھی پھٹن تھا ان کے حکم سے جو ہے ون بھی جو ہے میوا کن تھا ان کے حکم سے بارشوں بھی وسن تھوں ان کے حکم سے آسمان زمین میں سموری چرپر جو ہے ان کے حکم سے ہی تھے تھی اڑے بادشاہ کی نافرمانی کیوں جگائے تو اسان کے جاکو انسان پیدا تھو ماں کے پیٹ میں جن ڈی وی ان میں سا پی ان ڈی وی وہ محتاج ان سے لگی وئی کھیر جی کھادے جی گرمی سردی جی بیماری جی محتاجی وندے قبر تھی جو ہے یا محتاجی پان سے گڈ کھو وو ایک ڈی میں الائے گھنا ہزار دفعہ اصانے ضرورت پوے تھی کہ کہیں شے جی اے اللہ پاک یہ جو آدم علیہ السلام کا وٹھی اجا ان کا اگ میں ہن مل تھی اللہ تبارک و تعالیٰ کری کہیں جو محتاج نظر آئے تھو یا ماں نتھو بدائے سکاں تو کیسی تائیں اللہ تبارک و تعالیٰ جی حد آ چو جو اساں جے ذہن جو ہے ذہن میں یہ حد اچھی نہ تھی سکے جے کو غنی آئے سبن خزانن جو مالک اولاد جا خزانہ عزت جا خزانہ خوشن جا خزانہ طاقت جا خزانہ دولت جا خزانہ حکمت جا خزانہ جواہرن جا خزانہ سون چاندی جا خزانہ جنتن جا خزانہ جنت جا جے کے بھی حصہ ہیں درجات ہیں سب اللہ تبارک و تعالیٰ جے حکمن سے ملدا سب محتاج آئیں یہ ذہن میں ویہارے چھو تو سب محتاج آئیں اسا حقیر آئیں فقیر آئیں اے ماں صرف اللہ چے تو ماں بے پرواہ لا یا تاج جن کے کہیں بھی شے جی ضرورت نہ اسانے ووٹ جی ضرورت آ ان کے نہ اسانے تسبیحات جی ضرورت آ نہ اسانے ذکر کے لائے وہ محتاج آ نہ اسانے فکر کے لائے وہ محتاج آ تمام سب جو سب پوری جو پوری دنیا والا جی تمام بزرگ تھی ونو تھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تے کو فرق نہ پوند تمام پوری دنیا جا سب جو سب سب ظالم تھی ونوں کافر تھی ونوں تھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جی بادشاہی ہے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جی حکومت تے کو فرق نہ پوند متا یہ سمجھو تو زمین میں جی اصا سب چوندہ ہے نا بادشاہ جی رعایا جی کرے پھری وئی تو وہ بادشاہ جی حکومت ہلی ویندی آ پر ہے وہ بادشاہ ہوا پوری دنیا جا جی کرے عوام پھری وئی کافر تھی وئی ترے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جی ذرے کی پرواہ نہ ہے کوئی بھی انسان کے وڈائی کے دیا
اکڑ کے دیا، ماں کے دیا، تکبر کے لوا، غرور کے لوا، چھاتے یا غرور اساں جی ہستی چاہے اساں جو ذرو ذرو محتاج ا اساں لمے لمے جا محتاج ہوں اساں ایک سا کھڑوں تھا بے سا کھڑن جے لائق ہو جاؤں پی الے نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو زندگی ہے موت دے بارے میں ماکے اترو بھی اندازو نہ ہے تو میں ایک پاسے سلام ورایا بے پاسے سلام ورائے سب تو مرائے نہ ور بھی جائے تے فرمایا ہوں تو ایک ساو اندر کھڑا تو ساو باہر کڈی سکدو مرائے نہ یہ اتری خبر بھی نہ ہے وہ بھی اساں انسانن کے جے کہ حقیر ترین آئیں جن جی کا اوقات نہ ہے جن جی کا حیثیت نہ ہے نرن تے ٹوپ مچھاں جکو ہے سیٹائے کرے این گمدا سی جو اللہ جی جکو ہے بزرگی جکو ہے اساں جی نظر ہے وہم گمان میں نہیں دی کندو متھے ہوں دو نظر جکو ہے زمین تے پون دی کان انہیں نفالن ماں لگے تو اسا پانا کے لئے چھا تھا سمجھوں فرعون تو خدائی جی دعویٰ کہے ہو اسا بھی ہو بہو اوہی دا جکو آئے صرف زبان مونا تھا کر رہا ہوں باقی دعویٰ تو وہی ہے تمہاں اسا غریبن جی گالا تھا کیوں جے کہ پیسے وارا ہے نجو کل جے کہ منسٹر ہیں جے کہ کروڑا روپیہ پیا ہیں اربا روپیہ پیا ہیں وہ پانا کے لئے چھا تھا سمجھن حالانکہ کترا ہی آیا کترا ہی ہلے آیا ویا قارون کو ودی کے خزانہ ہویا چھا قارون کو ودی کو پیسے وارو ہویو چھا جڑے قارون جو کو ہے نست نابود تھیو ان جا پیسہ ہی نست نابود تھیا کیڑے کم جا اللہ تبارک و تعالی کے پیسن جی ضرورت ہے پیسن جو محتاج ہے اللہ تبارک و تعالی کائنات جو کو ہے خالق اج کل جو ڈاڈو آبین جو خون تو پیے جو غریبن محتاجن جو پر یہ نہ تو سوچے تو ماں بھی محتاج ہے ماں بھی محتاج آیا مجھے متھوں بھی جو آئے لٹھ پری تھی سکے اللہ جی جڑے پکڑ تھی تو جو آئے وہ پتو پوندو جڑے بیماری میں وجدس اللہ ظالم کے وہ خبر پندس جسم میں جڑے جو کو آئے ناسور تھیندس جڑے تھوڑا تھیندس جن چند ہے گڑ گڑ جو کو آئے تھیندو آ جو کو جو میں کلو جا کلو گوشت وجدائیں تری وہ کھائی ویندو اندر گوشت کیڑا جڑے فالج تھیندس شوگر بلڈ پریشر گردا فیل تڑے انسان کے پتو پندو تو گھنے وی سو آ جے تو پو بھی نہ تو بنے اللہ تبارک و تعالی فرمائے تو اے انسان تو کہ سمجھ میں گال انا جے کرے نسی اچے تو پو ای یشا یذہبکم و یات بخلق جدید وہ مکھے سوچنا پوندو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو جی تم سمجھ میں تو گال نہ آئی تو وہ مکھے سوچنا پوندو یہ نہ کیا جو ماں این یشا یذہبکم و یات بخلق جدید اگر ماں چاہیا تو تمہاں کے بھی تباہ کرے جیئے کئی کو ماں تباہ تھی میں ہوں تمہاں کے بھی تباہ کرے تمہاں جی جگہ تے کا نئی مخلوق پیدا کرے سکاندو پر وہ بھی ماں یہ نہ سو کیا وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے امید آئے تمتا آسام ہو کے چند مانوں سدری پوان
یا ولی دھمکی آ جو تما کے ختم کرے اب کترا ہی جو ہے شہر ہو یار جن کے اللہ تبارک و تعالی متھے کھڑی کرے تو اوندھو کرے ہیٹھ اچھلائے یہ وڈو ڈورا پو ہے جو رب جو رب جو ہے یہ وڈو ڈورا پو دے تو اے انسان ماں چیم بھی صحیح تو محتاج آئیں پو بھی تو کے سمجھ میں نہ آئے گناہ ماں تو کے بو ہی نہ آئی بدبو ہی نہ آئی گناہ کندو رہیں وہ چھو نہ ماں تمہاں جی جگہ تھے بی کا مخلوق آنے ہیں ایڑی مخلوق کا مخلوق ایڑیوں آئیں نا فرشتن جی مخلوق آ جکا جن نے گناہ آئی کانا جکے ہر لمو ہر وقت ذکر خدا میں مشغول ہیں اللہ پاک چاہے تو اڑی مخلوق مانے آ جو چکا مجھے یاد دی انکساری ہے سان دنیا میں رہے جے میں تاں جڑی بیماری نہ ہو جن جے کیسا میں آئیں انیا اسا کے ڈھلا کس تھی ڈھلا چاجے کرے ڈھلا وہ تو خبر آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن جے کرے ڈھلا تو نہ جاؤ متی آئے کیسی تھی ڈھلا یہ خبر نہ ہے اساں جو جی بھی کا سوئی بازار میں کا دوا ہندی یا کا بھی جو ہے پروڈکٹ ہندی تو ان میں جو ہے مینوفیکچرنگ ڈیٹ تو کریں جو ہے یہ تیار تھی گھنن سالن کا پو ٹن سالن کا پو 1900 جو ہے 23 میں یا ایکسپائر تھی ویندی اساں جی مینوفیکچرنگ ڈیٹ تو اساں کے خبر آ تو کدیں اساں پیدا تھیاسوں کدیں ایکسپائر تھینداسوں یا سائیں خبر نہ ہے یا اللہ کی خبر ہے پر حقیقت میں اسا ایکسپائر تھی چکا ہوں اسا مردہ تھی چکا ہوں چو جو اسا جو دل زندہ نہ ہیں دل زندہ نہ ہے تو انسان مردہ این یشاء یذھبکم و یاتی بخلق جدید اللہ اکبر جگنے ماں چاہیا تما کے مٹائے تما جی جگہ تھی بھی نئی مخلوق پیدا کر سگا جا وما ذالک اللہ بی عزیز یو اللہ پاک کہے تو وما ذالک اللہ بی عزیز یو اللہ جی لائے کوئی مشکل کم آئے چا ان آیت میں اللہ پاک جی عظمت جا سامو اچے تھی انہی جی ان آیت جی روشنی میں اسا پنجی اوقات کے سنجھاڑوں اللہ رب العزت جی شان کے سنجھاڑوں جڑے اللہ رب العزت جو شان عظمت دل منج وی رہے انسان حکم الہی کے عظیم سمجھ لو ان کے ٹوڑن حکم خداوندی کے تمام بڑو گناہ کبیر سمجھ دو ننڈے میں ننڈے وری جو آئے غلطی کے کرن کھا پہریا کی سوچی دو تو ماں کہڑے بادشاہ جو نافرمان تھیا دو کیترے عظیم پروردگار جی نافرمانی کیا تو پو تاں کے جڑے ایو تاں کے ذہن میں ویجی ہوئے پو تاں کے عبادتن میں مزو ایندو جڑے اللہ دی شان کے جو آئے تاں ڈٹھو نا جڑے اللہ دی شان کے تاں ماپیو نا تڑے تاں کے جو آئے خبر پوندی پو تاں کے عبادتن میں مزو ایندو پو انوارات جو آئے تاں جو متھا نازل تھیندا حضرت علی کرم اللہ جو فرمائندہ ہویا اے اللہ پاک مجھے لائے یہ عزت کافی آتا تو مجھو اللہ ماں تجھو بانو عبادت کہیں جو حقا اللہ جو کہیں بھی حالت میں کہیں بھی مشکل میں کہیں بھی تکلیف میں غیر اللہ جی عبادت جائز نہ ہے یہ حق مخصوص ہے اللہ پاک سے بہترین گال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جے کاوڑ کا پہریا انسان جے کو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ لے رجوع کرے ان کی عظمت کے سنجانے منجے ان کے سامو پان کے حقیر سمجھے جسم جی معزز جگہ آئے پیشانی اساں سبن جے جسم جی معزز جگہ آئے پیشانی یہ پیشانی پنجے رب جی آڈو جھکی جڑے جھکجے تھی اساں جو جو کو آئے تکبر جو جو کو آئے ورائی جو جو کو منڈا ہوا اساں جو نکو
मन को हेट क्या यो पेशानी है नकु जरे भई सजदे में वंजन था तरे अल्लाह तबाराक व तआला जी सही जको आए सुजान सही जको आए तरे थी सके थी सजदे जी हालत में जरे जे तो सुभान रब्बी अल्लाह आला सुभान रब्बी अल्लाह आला सुभान रब्बी अल्लाह आला पो तू जको आए वाकई जको आए अशरफुल मखलूकात जे लायक आहे छो जो अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन नमाज नमाज मेराज आ मोमिनन जे लाए ऐ सजदो उन सबिन मा अजीम जको आए पूरी नमाज मा सजदो जको आए सब का वधिक करीब तरीन अल्लाह जे जका शे आए वो सजदो आए असां अॼु करे हिन में आफ़ियत समुझूं रब जो जान जे आॾो पाण खे झुकायूं असांजो नालो दुनिया में रहिजी वञे असांजो वजूद भली फना थी वञे पर असांजे रूह खे हमेशह हमेशह जे लाइ बका मिली वञे शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह फरमायो आहे सारी राति सुभान जागी जन यादि कयो उन्हनि जे अब्दुल लतीफ़ चए मिटी हलंदो मान किरोड़े कन सलाम अची आॾो तंजे हीअ बुज़ुर्ग जेके बुज़ुर्ग आहिनि न हिननि रातियुनि जूं रातियूं सजदनि में ईअं गुज़ारियूं आहिनि हिकु राति हिकु सजदो उन्हनि जे अखियुनि में ओजागा ज़ाहिर हूंदा ऐं रातियुनि जूं रातियूं सजदनि खे जेको आहे दिलि दिमाग़ जेको आहे उन सां सुकून सां भरियलु हूंदो सजदे में जेको सुकून अंदर में अचे थो जेको फैज़ अचे थो उहो उन्हनि ई चखियो आहे जिन जेको आहे पंहिंजूं रातियूं सजन में गुज़ारियूं आहिनि उन्हनि जे लाइ शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाए चए थो त मरण खां बाद बि मिटीअ लधो मान उन्हनि जी जेका मिटी आहे उनखे बि मान आहे अलाह जे ॾाढो झुकंदो त तव्हांखे इहो मान मिलंदो अॼु तव्हां ॾिसो किरोड़े इंसान अलाए किथां किथां अची करे सलाम कनि था उन ओलिया अलाह जे दरनि ते अलाह पाक उन जो मान मथां कयो आहे क़यामत ताईं ईंदा रहंदा ॿिए कंहिं हाकिम जी मज़ार तव्हां ॾिसो फिरौन जे जेको आहे तव्हां ॾिसो ॿियो को हाकिम हुजे सुञ लॻी पियूं आहिनि हाकिमनि जे जेको आहे मज़ारनि ते बहरहाल अलाह रब इज़त खे जेको सभ खां वधीक पसंदि आहे ऊंदा आहिनि रातियुनि में रब पाक चवे थो वसजुद वक़्तरिब सजदो करे मसां गॾु अच गॾु थी वञ बानो बानो ऐं रब पाण में गॾु थियनि था सजदे जे विच में निमाज़ मेराज आहे मोमिननि जे लाइ जेतिरो झुकंदो ओतिरो इज़त माणींदो जॾहिं इंसान अल्लाह पाक जे आॾो पाण खे हक़ीर सम्झंदो फ़क़ीर सम्झंदो नकु ज़मीन ते घसाईंदो अल्लाह पाक उनखे अहिड़ो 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 मक़ाम ॾींदो जो समूरी मखलूक जेको आहे हुनजे कढ लॻाए छॾींदो बाने खे जेतिरो झुकणो आहे पंहिंजो सजदो करे पंहिंजी बानप ॾेखारे ऐं अल्लाह रब्बुल इज़त हुनजी इज़त जेतिरी वधाए उनखां वधीक वधाए तॾहिं बि जेको आहे अलाह जी मर्ज़ी आहे बहरहाल दोस्तो अज़ीज़ो मां अॼु तव्हांखे अर्ज़ु रखियुमि त असां सभ खां वधीक मोहताज आहियूं हक़ीर आहियूं फ़क़ीर आहियूं ऐं अल्लाह रब्बुल इज़त जेको आहे शहंशाह हुआ बादशाह हुआ हज़रत मूसा अलैहि सलाम हिकु दफ़े हैरत में चयो त मूंखे उन माण्हुनि ते हैरत आहे जंहिंजी आख़िरत सां मुहबत आहे उहे त अलाह खे यादि कनि था पर जंहिंजी दुनिया सां मुहबत आहे त दुनिया कंहिंजे हथ में आहे दुनिया बि त अलाह जे हथ में आहे न जेकॾहिं दुनिया बि खपे तोखे तॾहिं बि तूं अलाह ॾे रुजू कर दुनिया ॿिए जे हथ में आहे छा दुनिया बि त हुन अलाह जे हथ में आहे आख़िरत बि हुन अलाह जे हथ में आहे
तें करे हर हाल में जेको आहे रुजू करणो अल्लाह जे पवंदो। दुआ त अल्ला तबारक व तआला तव्हां ऐं असांखे पंहिंजी ॼाण ऐं सुञाण सही नमूने सां ॾेखारे ऐं अल्ला तबारक व तआला पंहिंजो कुर्ब कामिल नसीब था फ़रमाए। आख़िर दावा अलहमदिल्ला रबीआलमीन।